یہِ حظ ٲس یہِ میٲنۍ بٔچی چھِ یہِ آیہِ آز برونٛٹھ 2 ؤری ییٚتہِ پوٚرُن سِکے کلاسس منٛز بڑٕ اصل یِمو دِتُس بڑٕ اصل ہی اصل سر سلام سر یہِ ہسا پرِ اصل پٲٹھۍ انشاء سکے کلاس کی وہ سٹوڈنٹ جس نے ناممکن کو بھی ممکن کر کے دکھایا فزیکل چیلنجڈ ہونے کے باوجود بھی اس نے نیٹ 2024 کوالیفائی کیا اور ان اسٹوڈنٹس کے لیے ایک مثال قائم کی جو جلدی ہار مانتے ہیں سر سر شکر گزار سلام سر یہ بات مقام ہے ہماری وہ کہتے ہیں نا کہ جب اسٹوڈنٹ ایسے ملتے ہیں تو استاد کا سر فخر سے اونچا ہوتا ہے اور وہی مثال آج انشا نے قائم کی سلام سر کا کہنا ہے کہ ایک سال پہلے مجھے انشا گیٹ پر ملی تھی اور یہ رو رہی تھی اور کہہ رہی تھی مجھے کہ میرا اس سال نیٹ کوالیفائی نہیں ہوا لیکن سلام سر کہہ رہے ہیں کہ اس کی ڈیڈیکیشن دیکھ کر میں نے اس کو دلاسا دینے کی کوشش کی اور کہا کہ کوئی بات نہیں میں ہیلپ کروں گا اور آپ نیٹ کوالیفائی کرو گے لیکن اندر سے ایک بات کھٹک رہی تھی کہ اسپیشل چائلڈ ہے تو یہ کیسے نیٹ کوالیفائی کرے گی بٹ اللہ کے فضل و کرم سے اس نے سب کو رونگ پرو کیا اور نیٹ 2024 کوالیفائی کیا ان کے پاپا جو کہ بہت ہی ایموشنل ہوئے اور صدام سر کو بار بار تھینکس کہہ رہے تھے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اللہ کے بعد اگر کسی نے میری بیٹی کو اس کے لیے تیار کیا وہ ہے سکی کلاسز نے اور صدام سر نے ان کے پاپا بہت زیادہ ایموشنل ہوئی بیکاز ایک پیرنٹ کے لیے یہ فخر کی بات ہے اسپیشل چائلڈ ہونے کے باوجود بھی اس نے وہ کر کے دکھایا جو ایک نارمل چائلڈ نہیں کر سکتا ہے انشا نے ان اسٹوڈنٹس کے لیے ایک مثال قائم کی جو جلدی ہار مانتے ہیں اور اپنے ڈریمز کو گیو اپ کرتے ہیں سکی کلاسز ہمیشہ ان اسٹوڈنٹس کو موٹیویٹ کرتا ہے جو اپنے ڈریمز کو فالو کرتے ہیں میڈیکل فیلڈ میں انشا کی یہ انسپائرنگ اسٹوری سن کر سبھی پیرنٹس نے اور اسٹوڈنٹس نے انشا کو اسٹینڈنگ اوویشن دیا اور ان کے آنکھوں میں بھی آنسو آئی تھی انشا اور سکی کلاسز کی اسٹوری ایسی اسٹوری آپ بھی بنا سکتے ہو اگر آپ اپنے بچوں کو سکی کلاسز کے ساتھ جڑواؤ گے